अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आप सब खैरियत से होंगे। इंतहाई अहम सेशन के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। आज हम ये डिस्कस करेंगे कि भाई आप असाइनमेंट में किस तरह हाईएस्ट स्कोर कर सकते हैं। मैं आप लोगों को शॉर्ट जो है तरीका बताऊंगा। अगर आप इन उसूलों को, ये प्रिंसिपल को अगर आप अप्लाई करेंगे तो मैं 100% यानी आपको क्या गारंटी देता हूँ कि आप लोगों को 20 में से 18-19 मार्क्स ज़रूर आएंगे। अगर आप कोशिश करेंगे तो फिर आप 20 के 20 भी ले सकते हैं। तो चलिए जी, सबसे पहले मैं यहाँ आप लोगों को बता दूं कि अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली गो अहेड एंड हिट द सब्सक्राइब बटन। तो चलिए जी, सबसे पहले प्री कंडीशंस है व्हाइल अटेम्प्टिंग, इसके बाद आफ्टर अटेम्प्ट। 3 बात है। पहले आपने क्या करना है, प्री कंडीशंस क्या हैं, कौन से ऐसी तरीके हैं जिसको आप असाइनमेंट लिखने से पहले आप उस पर अमल करें। सबसे पहले टाइटल मैटर अलॉट। टाइटल मैटर अलॉट, भाई टाइटल मैटर करता है अलॉट। आप बी स्पेसिफिक, कोई भी टॉपिक पर आप लिख रहे हैं, ऐसी आप यानी टाइटल दें जो स्पेसिफिक हो। फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे एक असाइनमेंट की है, नेब लॉ इज ए ब्लैक लॉ। ये स्पेसिफिक टॉपिक नहीं है। नेब लॉ इज ए ब्लैक लॉ, ये मुनासिब टॉपिक नहीं है। मैंने बहरहाल लिखा है और इसकी वजह से मेरे 2 नंबर भी कट गए हैं, लेकिन मैंने बड़ी मेहनत के साथ मैंने असाइनमेंट की थी। लेकिन मुझे रिस्पॉन्स मिला है कि भाई आपकी जो टाइटल है मुझे पसंद नहीं है। जब मैं सबमिट कर रहा था उस वक्त ही मैडम ने देखकर, उन्होंने उसकी जब जो फर्स्ट इम्प्रेशन थी मेरे असाइनमेंट को देख कर ही, नेबुला इज ए ब्लैक लॉ, तो वो इस तरह देखने लगे। तो मैं समझ गया कि भाई देयर इज समथिंग रॉन्ग। तो फिर बाद में उन्होंने मुझे बताया कि बी स्पेसिफिक। तो कहने का मकसद ये है कि भाई बी स्पेसिफिक, जो टॉपिक आप लिख रहे हैं स्पेसिफिक हो, ताकि आपकी टाइटल जो है अट्रैक्ट करे। तो चलिए जी, दूसरा सबसे पहला जो अहम बात यहाँ पे है, चूज बेस्ट टॉपिक। बेस्ट टॉपिक से क्या मुराद है, यहाँ पे बेस्ट टॉपिक से मुराद ये है कि वो टॉपिक जो आपके लिए बेस्ट हो, जिस पर आप अच्छी तरह अपनी एनालिसिस कर सकते हैं। डेटा अवेलेबल है, नेट में अवेलेबल है, आपके पास बुक है, आपकी लाइब्रेरी में ऐसी बुक्स हैं जिन पर आप लिख सकते हैं। ऐसी टॉपिक आप सेलेक्ट करें। अगर टॉपिक मुश्किल से मुश्किल है और आपको डेटा ही नहीं मिल रहा, तो उस पर आपकी टाइम भी ज़ाया होगी और अच्छी तरह आप उस पर कमेंट भी नहीं कर पाएंगे। तो चलिए जी, सबसे अहम बात, बी इंथुसियास्टिक, जज्बे के साथ काम करें। लगन हो, जज्बा हो तो यकीन करें कोई भी काम अगर जज्बे से हो, दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, पर नहीं ताकत परवाज मगर रखती है। इकबाल अपनी जवाब शिकवा में लिख रहा है कि भाई दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, पर नहीं ताकत परवाज मगर रखती है। आपकी दिल से जो बात निकले वो आपको 20 नंबर जरूर देगी। जब आप इंथुसियास्टिक नहीं होंगे, जज्बे से काम नहीं लेंगे, लगन से काम नहीं लेंगे, यकीन करें आप दुनिया के किसी भी काम में अगर आपकी लगन ना हो, इवन मैं कहता हूं कि जब कोई दोस्त मेरा पिक्चर निकल खींचता है तो मैं उससे कहता हूं कि भाई दिल से खींचो ताकि अच्छी आ जाए। जब आप किसी की तस्वीर निकालते हैं और आप दिल से नहीं खींचते तो वो खराब आता है, वो अच्छी नहीं लगती। कहने का मकसद ये है, दिल से जो हो वो असर करती है। अगर आप दिल से कोई भी काम, छोटे से छोटे काम अगर आप दिल से करेंगे तो वो आपको अच्छी नतीजे देगी। तो सब इसके बाद जो है, मेक रिसर्च। कोई भी टॉपिक शुरू करने से पहले रिसर्च करें। जब रिसर्च नहीं करेंगे तो फिर बाद में आपको क्या होगी, पेखमानी होगी। आप जब कोई भी टॉपिक शुरू करेंगे रिसर्च करने के बगैर, तो फिर आप ट्रबल में होंगे, डिफिकल्टी में आप चले जाएंगे
اور آپ اچھی طرح یعنی اس ٹاپک کو یعنی آپ صحیح معنوں میں اس کو ہر طرف ہر اینگل سے اس کو ٹچ نہیں کر پائیں گے. پہلے ریسرچ کریں, اس کے بعد اپنی اسائنمنٹ شروع کریں. اس کے بعد جو ہے ٹیک ٹائم. کوئی بھی کام کر رہے ہیں, کوئی بھی اسائنمنٹ آپ کو ملی ہے, اس کو آپ یکدم سے نہ کریں, جذباتی نہ ہو, کسی سے مشورہ کریں. یہ دنیا کا اصول ہے, نیچر یعنی فطرت کا اصول یہ ہے کہ جو تیز کام ہوگا اس کا نتیجہ ہمیشہ مؤثر نہیں ہوگا. آپ چیز کو ٹائم لے. ضرور نہیں کہ آپ اسائنمنٹ کے لیے بیٹھے ہیں 1 گھنٹے میں اس کو پورا کرنا, ابھی ضروری نہیں. ٹائم لو, 1 گھنٹہ آج دو, 1 گھنٹہ آنے والے کل کو دو. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب آپ چیزوں کو ٹائم دیں گے, ٹائم سے اگر آپ کام کریں گے یعنی وقت لیں گے, تو اچھی طرح سے آپ پریزنٹ کر پائیں گے. اس کے بعد جو ہے رائٹ ان یور اون رائٹنگ. اپنی ہی الفاظ میں چیز کو لکھیں تاکہ آپ کی جو ٹیچر ہے اس کو پتہ چلے کہ بھئی آپ نے کاپی نہیں کی ہے, کسی بک سے آپ نے کاپی نہیں کی ہے, نیٹ سے آپ نے کاپی نہیں کی ہے, اپنی زبان میں آپ نے واقعی پڑھا ہے, ایک چیز پڑھ کے آپ لکھ رہے ہیں. اس سے جو ہے گڈ امپریشن جائے گا, آپ کو اچھی مارکس مل سکتی ہے. اس کے بعد وائل اٹیمپٹ کرتے ہوئے کن باتوں کا آپ نے خیال رکھنا ہے, کیا طریقہ ہے. سب سے پہلے آپ نے انٹروڈکشن کرنا ہے. انٹروڈکشن سے پہلے آپ نے ٹاپک کو اچھی طرح ٹاپک چوز کریں. اس کے بعد جو ہے انٹروڈکشن, ٹائٹل کے بعد انٹروڈکشن. انٹروڈکشن میں آپ ایک چیز کی سرسری اوور ویو دیں کہ بھئی what you are going to discuss. اس کے بعد اگر اس کی کوئی ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ ہے, اگر میں نیب لا پر لکھ رہا ہوں, اگر میں کرپشن پر لکھ رہا ہوں, کرپشن کے قوانین پر لکھ رہا ہوں, تو اس سے پہلے کون سے قوانین تھے جو احتساب سے ریلیٹڈ تھے, اکاؤنٹیبلٹی سے ریلیٹڈ. فار ایگزامپل یہاں دی پریونشن آف کرپشن ایکٹ 1947, دی پبلک ریپرزنٹیشن ڈسکوالیفیکیشن ایکٹ 1949, دی الیکٹڈ باڈیز ڈسکوالیفیکیشن آرڈیننس 1958, دی احتساب ایکٹ 1997. یہ میں نے ریسرچ کی ہے. اس کے بعد مجھے پتہ چلا کہ بھئی اس کی بیک گراؤنڈ ہمارے پاکستان میں احتساب کی بیک گراؤنڈ یعنی ان ایکٹ پر مشتمل تھا. اگر آپ چاہیں تو میں آپ لوگوں کو ایک سافٹ کاپی پرووائڈ کر سکتا ہوں. اپنے ای میل دیجئے اس ویڈیو میں یا اپنے واٹس ایپ نمبر. میں نے ایک اچھی ریسرچ کی ہے نیب کی, اور میں نے اچھی کرٹیسزم کی ہے. آپ اس کو اندازہ لگائیں کہ بھئی آپ کس طرح آپ ایک ٹاپک کو پریزنٹ کریں, یعنی اسائنمنٹ آپ کس طرح, یعنی اگر آپ ریسرچ بھی لکھ رہے ہیں تو اسی ریسرچ کا بھی یہی طریقہ ہے. اس کے بعد جو ہے ہمارے پاس جو ہے ڈیفینیشن, آپ چیز کو ڈیفائن کریں اپنے الفاظ میں. اس کے بعد جو ہے اس کی ڈیٹیل لکھیں, جو چیز بھی ہے آپ اس پر جو کچھ بھی لکھ رہے ہیں, جو کچھ آپ کو سمجھ آئی ہے آپ وہ لکھ دیں. اس کے بعد اس پر کرٹیسزم کریں کہ بھئی اپنی رائے دے کہ بھئی اس لا میں کیا حکم ہے. اس کے بعد جو ہے ریکمنڈیشنز, اپنی ریکمنڈیشن دے کہ بھئی اس لا کو کس طرح بہتر کیا جا سکتا ہے, یا اس چیز کو یا اس ایریا کو کس طرح ڈیولپ کیا جا سکتا ہے. تو پھر آپ یعنی اپنی ریکمنڈیشن دیں, 4-5 ریکمنڈیشنز دیں. اس کے بعد جو ہے وائی آئی چوز دا ٹاپک, میں نے اس ٹاپک کو چوز ہی کیوں کیا, کیوں آپ کو ضرورت پڑی, آپ نے کیوں محسوس کیا کہ بھئی اس ٹاپک پر میں لکھوں, وہ ریزن اپنی دیں. وائی چوز دس ٹاپک. اس کے بعد ہاؤ اٹ از ڈفرینٹ, آپ کیوں سمجھتے ہیں کہ بھئی آپ نے یہ ٹاپک چوز کی ہے اور آپ کے نظر میں یہ کیوں دوسرے لوگوں سے مختلف ہے, وہ آپ ریزنز بتائیں. ریزنز وہی بتائیں کہ اگر آپ نے کرٹیسزم کی ہے, ریکمنڈیشنز دی ہے, اگر آپ نے ڈیفینیشن ڈیٹیل لکھی ہے, ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ لکھی ہے, اٹ از ڈفرینٹ مین. کسی نے اس طرح اٹیمپٹ نہیں کیا ہوگا. اس کے بعد جو ہے آفٹر اٹیمپٹ,
آفٹر اٹیمپٹ میں آپ نے روٹ آؤٹ دا مسٹیکس جو بھی مسٹیکس ہیں، گرامیٹیکل ہے یا جو فیکچولس، جو بھی مسٹیکس آپ نے کی ہیں، فیکٹس میں آپ نے کچھ غلط فیکٹس بیان کی ہیں، وہ بھی آپ ان کو اومٹ کریں. اس کے بعد جو ہے جو مسٹیکس آپ نے گرامیٹیکل کی ہے ان کو روٹ آؤٹ کریں. اس کے بعد ڈسکس وتھ یور ٹیوٹر، اپنی استاد یا جو بھی شخص جو آپ کا ٹیوٹر ہے اس سے آپ مشورہ کریں کہ بھئی میں نے جو اسائنمنٹ لکھی ہے اس کی ایک کاپی اس کو بھیج دیں کہ بھئی ذرا اس کو چیک کریں کہ بھئی میں نے کس طرح اسائنمنٹ. اگر ایک بندہ، اگر آپ کی ٹیوٹر آپ کو اچھا رسپانس دیتا ہے تو پھر توکل کر کے سبمٹ کریں. سبمٹ اینڈ کیپ اے کاپی دیئر آف. ایک کاپی اپنے پاس بھی رکھیں بھئی، کل کو آپ کی کام آ سکتی ہے. یہ کاپی بھی میرے پاس ہے، یہ میرے کام آ سکتی ہے، بہت کام آ سکتی ہے، سافٹ فارم میں بھی میرے پاس ہے. تو ایک کاپی اپنے پاس رکھیں. کیا پتہ کل کو اگر ریسرچ آ جائے، ریسرچ میں آپ نے جو کام کیا ہے یہ پوائنٹس اس میں بھی ڈال سکتے ہیں. بہرحال میں ریسرچ پر الگ ایک لیکچر بناؤں گا، لیکن اس وقت کے لیے ابھی یہ سمجھ لیجئے کہ بھئی دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے. تو چلے جی، آج کے لیے اتنا ہی. مجھے بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ، بائے.